أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھے آباد رکھے اور ڈھیر و خوشیاں نصیب فرمائے تو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک ایسی ویڈیو لائی ہوں جس میں میں چھوٹی بچیوں کے مختلف عبایاز ڈریس آئیڈیاز لے کر آئی ہوں جو بہت ہی پیارے پیارے عبایاز ہے امید ہے آپ لوگوں کو پسند آ رہے ہوں گے اس میں سے آپ اپنے اکارڈنگ اپنی بچیوں کے اکارڈنگ عبایاز سلیکٹ کر سکتی ہے جو بچیاں عبایا پہننے کی شوقین ہیں آج کی میری ویڈیو ان بچیوں کے لیے ہے اور امید ہے آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی اگر آج کی ویڈیو میری اچھی لگی ہو تو پلیز میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں جب تک کے لیے اللہ حافظ